वेलकम टू न्यूज वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे हुकूमत और आईएमएफ के दरमियान जो दूसरे क्वार्टर की माशी कारकर्दगी के हवाले से मुज़ाकरात हो रहे हैं। ये मुज़ाकरात 10 फरवरी से शुरू हुए थे और आज भी सारा दिन जारी हैं। अभी तक कोई खबर नहीं आई कि ये कंक्लूड हो चुके हैं, और अगर कोई जॉइंट स्टेटमेंट या अलग अलग स्टेटमेंट्स आईएमएफ से और हुकूमत की तरफ से सामने नहीं आई, इसलिए हम कुछ कह नहीं सकते बहुत तफसील से कि क्या फैसले हुए हैं। मगर मीडिया इत्तलात ऑफ कोर्स बहुत आती रहीं, और मुज़ाकरात शुरू होने से पहले और उनके दरमियान भी बहुत सी ये डिबेट और कयास आराई होती रही कि हुकूमत की तरफ से क्या मुतालबात सामने रखे जाएंगे और आईएमएफ का क्या ख्याल होगा। सबसे पहला तो जो इशू था जिस पे बहुत बात हुई वो यही हुई, जो रेवेन्यू टारगेट सेट किया था ओरिजिनली 5.5 खरब का, उसके अंदर एक दफे तो कमी की गई थी और उसको 5.2 कर दिया गया था। मगर अब कुछ इत्तलात ये भी सामने आ रही थी कि हुकूमत शायद ये मुतालबा करे या ये रिक्वेस्ट करे कि इस टारगेट को मजीद कम करके 4.8 पे लाया जाए। मगर आईएमएफ के सामने क्या ये मुतालबा रखा गया और आईएमएफ का इसके ऊपर क्या रिएक्शन आया, इस पे कोई बात अभी तक ठोस हम नहीं कर सकते। कि मगर जो इतनी खबर है वो यही है कि अगर टारगेट कम भी हुआ तो वो शायद किसी क्वार्टर के लिए कम होगा, जरूरी नहीं है कि ओवरऑल टारगेट जो है उसको मजीद कम किया जाए। एक और इत्तला जो सामने थी कि हुकूमत ये भी बात करेगी और इस पे भी मुज़ाकरात किए जाएंगे कि और कोई टैक्स इस माली साल में ना लगाया जाए, क्योंकि आगे ही महंगाई बहुत ज्यादा हो चुकी है। हुकूमत को बहुत ज्यादा जिसको कहते हैं सियासी कीमत अदा करनी पड़ी है मुश्किल फैसले करने के, और अगर अब इस टैक्स रेवेन्यू टारगेट को मीट करने के लिए और भी ज्यादा टैक्सेस लगाने पड़े तो ये हुकूमत के लिए सियासी तौर पे बहुत मुश्किल होगा। और इसी के साथ साथ जो एक रिलेटेड इशू है वो यही है कि अगर टैक्स टारगेट ना बढ़ाया गया या नए टैक्सेस ना लगाए गए तो क्या नॉन टैक्स रेवेन्यू ज्यादा इकट्ठा करने का वादा करके क्या हुकूमत आईएमएफ को इस वक्त मुतमईन कर सकेगी कि नहीं कर सकेगी। एक और जो इसी तरह की बात हो रही है और वो यही है कि हुकूमत शायद ये भी बात इस पे करे कि जो अब गैस और बिजली की कीमतें हैं इनको भी मजीद बढ़ाया ना जाए, और ये भी एक बहुत मुश्किल इशू होगा क्योंकि सर्कुलर डेट जो है वो काबू नहीं आ रहा और उसमें इजाफा होता ही चला जा रहा है। इन सारे इश्यूज पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अहमद जो माहिर मआशियात हैं। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहब। थैंक यू जी डॉक्टर साहब, एज आई सेड कि बहुत सारी कयास आराई है क्योंकि अभी तक जॉइंट स्टेटमेंट या अलग अलग स्टेटमेंट ना आईएमएफ से कोई ऐलान सामने आया है और ना हुकूमत से। आज आखिरी दिन भी था मुज़ाकरात का, मगर क्या हम कह सकते हैं कि दीज आर सम ऑफ द इशूज जो डिस्कस जरूर हुए होंगे या हुकूमत ने उन पे बात जरूर की होगी और आईएमएफ के लिए भी ये अहम होंगे? जी, मेरा ख्याल है आपने बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव अपनी इंट्रोडक्शन में मामलात के ऊपर रोशनी डाली है, और प्रॉबेबली जो डिस्कशंस हैं बिटवीन बोथ साइड्स वो ज़्यादा लंबी होने की वजूहात भी ये हैं कि कुछ मामलात जो हैं वो काफ़ी गंभीर हैं। मैं सिर्फ ये बताता चलूँ कि जहाँ पे आईएमएफ ने हमें एक किस्म का इनकरेजिंग रिव्यू दिया था लास्ट टाइम, और इस दफ़ा भी वो ऑफ कोर्स थोड़ा सा उससे मुतमईन है, वो ऑफ कोर्स पाकिस्तान की नेट इंटरनेशनल रिजर्व पोजीशन है जिसमें कदरे बेहतरी आई है। आज आप देखते हैं कि आपके पास जो फॉरेन एक्सचेंज के रिजर्व्स हैं वो काफ़ी कंफर्टेबल जोन में मौजूद हैं। इसी तरीके से ऑफ कोर्स आप ये भी देखते हैं कि जो लाइबिलिटीज़ फॉरेन स्वैप्स की मद में आती हैं वो भी आपने एक टारगेट जो अचीव किया है। लेकिन जिस तरीके से आपने अपने इब्तदाइये में बताया कि जो दो या तीन बड़े स्लिपेजेस हैं, एक तो ज़ाहिर है वो रेवेन्यू शॉर्टफॉल है जिसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा बहस हुई है पिछले 2-3 दिनों में, आज भी शायद हुई होगी, और दूसरा ऑफ कोर्स पावर एंड गैस सेक्टर के जो इश्यूज हैं। अब टैक्सेशन का जो इस वक्त बड़ा जो सवाल था पहले दिन आईएमएफ टीम का, वो तो लीडरशिप का था कि आपके एफबीआर के अंदर इस वक्त जो है वो एक रडरलेस शिप की सूरत में है, जहाँ पे आईएमएफ टीम यहाँ पे लैंड कर चुकी थी और हमें नहीं पता था कि जी चेयरमैन एफबीआर का क्या स्टेटस है। वो ऑफ कोर्स दूसरे दिन वजीर ख़जाना ने जो था वो बताया कि जी
وہ پرابلی لانگ لیو پہ چلے گئے ہیں اور دیر ول بی اے ٹرانزیشن. اب اس قسم کے جو شبہات ہوتے ہیں یا جو قیاسرائیاں ہوتی ہیں، یہ اگر مشن سے پہلے پتہ لگ جاتی تو شاید ہوم ورک میں بھی بہتری آتی، ٹرانزیشن بھی زیادہ سموتھ ہو جاتی. جو نیگوسیشنز شبر صاحب لیڈ کر رہے تھے، ان نیگوسیشنز کو اب آگے کیسے چلایا جائے گا، جو کہ ایک خاص سوال بھی ہے آئی ایم ایف ٹیم کا، اس کی بھی تھوڑی بہتر ایکسپلینیشن ہم دے پاتے. جو اس وقت کرنٹلی ڈاکٹر صاحب if I may interrupt you here، یہ شاید دوسرا واقعہ ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات چل رہے ہیں تو فائنانس ٹیم میں تبدیلی ہوئی ہے. پہلی دفعہ مذاکرات چل رہے تھے تو پوری فائنانس ٹیم تقریباً تبدیل ہو گئی، اسد عمر صاحب کی جگہ حفیظ شیخ صاحب آ گئے، اور اب جیسے آپ نے کہا کہ وہ لینڈ کر رہے تھے تو ہمیں یہ نہیں معلوم تھا کہ ایف بی آر چیئرمین جو ہیں وہ جا چکے ہیں یا وہ he'll be here to lead the negotiations. آپ نے بالکل صحیح فرمایا جی. اور اس میں یہ بھی میں آپ کی بات میں ایڈ کرتا چلوں کہ صرف اس وقت ایف بی آر میں جو چینج آئی ہے وہ صرف چیئرمین لیول پہ نہیں آئی ہے. آپ کی کسٹم سائٹ کے اوپر بڑی میجر ری شفلنگ ہوئی ہے اور ایک انکوائری جو ہے وہ اوپن اپ ہوئی ہے، جس کی وجہ سے بہت ساری سول سروس جو ہے وہاں پہ اس کو ایک موریل کا ایشو ہے، اور ظاہر ہے اسی سول سروس سے آپ نے کام لینا ہے ٹو میٹ یور ٹارگیٹس. دوسرا جو ہے ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو گورنمنٹ نے پوزیشن لی اور ڈاکٹر حفیظ شیخ صاحب نے جو پارلیمنٹ کے فلور پہ جو ایک پلان بی جو بتایا کہ جی ہم ریونیو سلپیجز کو میچ کر لیں گے تھرو انکریز ان نان ٹیکس ریونیو، اس کی امپلیکیشنز جو ہیں اس کی بات نہ اس وقت گورنمنٹ نے کی ہے، نہ ابھی تک آئی ایم ایف کی طرف سے کچھ ہمیں سننے میں آیا ہے کہ نان ٹیکس ریونیوز کے جو اکانومی پہ ڈسٹارشنری ایفیکٹس ہوتے ہیں وہ یوزلی زیادہ ہوتے ہیں بنسبت جو آپ کا ٹیکس عائد ہوتا ہے. اس کی ورکنگ کیا ہو رہی ہے، وہ کس طریقے سے نان ٹیکس ریونیوز کی کمپوزیشن کیا ہوگی، اس کے بارے میں ابھی تک کسی قسم کی کوئی کمیونیکیشن نہیں ہے، کوئی کنسلٹیشن نہیں ہے، اور یہی چیز جو قائمہ کمیٹی ہے پارلیمنٹ کی انہوں نے بھی کل ریز کی. اور ڈاکٹر صاحب یہ بھی کوئی تفصیل جیسے آپ نے کہا کہ یہ اس پہ بہت زیادہ قیاس سرائی ہو رہی ہے کہ کون سے وہ ایونیوز ہیں نان ٹیکس ریونیو کے جن کو ایکسپلور کیا جائے گا. پرائیویٹائزیشن کی بہت بات ہوتی ہے، بٹ کیا پرائیویٹائزیشن کا پروسیس اتنا تیزی سے چل سکتا ہے کہ اس کے ہم ریونیوز جو ہیں وہ کاؤنٹ کریں ادھر؟ جی، سب سے زیادہ جو پروسپیکٹو جو یونٹس تھے پرائیویٹائزیشن کی لسٹ میں اور جو آئی ایم ایف کے سامنے آپ نے پچھلے ریویو پہ رکھے بھی تھے وہ تو 2 LNG کے یونٹس تھے، اور ناؤ وی نو کہ ان کے اوپر ڈیلے ہوگا. جہاں پہ آپ کو ریلیف ملا تھا پچھلی دفعہ وہ آف کورس اسٹیٹ بینک کے پروفٹس تھے، آپ کے ٹیلکوز کے 5G 4G کے انڈر جو اسپیکٹرمز تھے ان کی فیس وغیرہ تھیں. لیکن اب ظاہر ہے ان تمام چیزوں کو ہمیں پتہ ہے کہ کنسٹرینٹس ہیں. اب جو ہم سن رہے ہیں کہ پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی اور اس طرح کی جو دوسری جو اس وقت گورنمنٹ کے پاس سورسز ہیں ان کو پروبیبلی انکریز کر کے جو ہے وہ گورنمنٹ میٹ کرنے کی کوشش کرے گی. ہم نے یہ بھی سنا ہے کہ اگر آئی ایم ایف جو ہے وہ اس پلان بی کو بائی نہیں کرتا نان ٹیکس ریونیو کے اوپر گورنمنٹ جو جانا چاہ رہی ہے، تو پھر وہ آئٹمس جن کو اس وقت جی ایس ٹی کی ایک لوور سلیب کے اندر رکھا ہوا تھا، جن میں بہت سارے ایگریکلچر اور ایگریکلچر انپٹس کے آئٹمس تھے، شاید ان کے اوپر جی ایس ٹی آن گڈس اور فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی عائد ہو. اور سر جاتے جاتے آخری سوال، بہت زیادہ ذکر ہو رہا ہے منی بجٹ کا اور کہ آئے گا وہ، آپ کے خیال میں وہ اب انیویٹیبل ہو گیا ہے کنسیڈرنگ کہ ابھی تک مذاکرات جاری ہیں اور کوئی ہمارے سامنے اعلامیہ نہیں آیا؟ جی، میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ پرائم منسٹر کی طرف سے جو گورنمنٹ کی ٹیم کو ہدایات ہیں وہ شاید یہی ہے کہ ہم منی بجٹ کی طرف نہ جائیں تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ منی بجٹ کی طرف جانے کا مطلب یہی ہے کہ انڈائریکٹ ٹیکسز جو ہیں وہ زیادہ ہوں گے، اور آف کورس یوٹیلیٹیز کے نرخ اور یوٹیلیٹیز کے اندر جو ٹیکسز بلٹ ہیں ان کو آپ انکریز کر رہے ہوں گے. تو مجھے اس وقت لگ یہ رہا ہے کہ حتی الوسع گورنمنٹ جو ہے وہ یہ کوشش کر رہی ہے کہ منی بجٹ کی طرف نہ جایا جائے. بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہم سے بات کی. ہم پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے یوٹیلیٹی سٹورز کی اور جو حکومت کا ایک بہت ایمبیشس پلان ہے ان کے ذریعے مہنگائی کے کچھ کے حوالے سے لوگوں کو کچھ ریلیف دینے کا. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे जो हुकूमत की तरफ से ऐलान आया है बढ़ती महंगाई को हैंडल करने के लिए, और उन्होंने कहा है कि जो यूटिलिटी स्टोर्स हैं उधर से रिलीफ पैकेज मिलेगा माफ करिएगा। और इस रिलीफ पैकेज के तहत आटा, चीनी, दाल, चावल और घी मार्केट से कम रेट पर मुहैया करने का ऐलान किया है हुकूमत ने। अगले 5 माह के अंदर हुकूमत ये दावा कर रही है कि 10 अरब रुपए के पैकेज के तहत ये सब अशिया जो है मुल्क भर के अंदर यूटिलिटी स्टोर्स पर मुहैया की जाएंगी। इसके साथ साथ जो कामयाब जवान प्रोग्राम है उसके जरिए यूटिलिटी स्टोर्स के साथ मिलकर 2000 यूथ स्टोर्स भी खोले जाएंगे जिन पर आम इस्तेमाल की जो अशिया हैं वो दस्तयाब होंगी। यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन जो है वो सस्ते दामों पर इन सब अशिया को मुहैया करेगी और अगले 2 साल के अंदर इन स्टोर्स की तादाद जो है वो 50,000 कर दी जाएगी। हुकूमती प्लान ये है कि यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन मुल्क भर में 12 कैश एंड कैरी स्टोर्स भी खोलेगी, और जबकि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान के जो सरहदी इलाके हैं वहां भी 5 फ्री जोन्स में यूटिलिटी स्टोर्स खोले जाएंगे लोगों को, ताकि ये जो अशिया है ये फराहम की जा सके। मगर इशू ये है कि क्या यूटिलिटी स्टोर्स पे जब ये अशिया पहुंचेंगी तो क्या वो खरीदार तक भी पहुंचेंगी, और क्या उनकी जो ये सप्लाई है वो काफी होगी जितनी लोगों को जरूरत है, और दूसरे मयार कैसा होगा, क्योंकि ये 2 इश्यूज हैं जिनके ऊपर हमेशा सवाल उठते रहे हैं और यूटिलिटी स्टोर्स के ऊपर इन हवाले से तनकीद भी होती रही है कि हुकूमत एक प्लान तो बना रही है, वो शायद इसको इम्प्लीमेंट भी कर रहे हैं, मगर जब तक वो स्टोर्स तक ये बात पहुंचेगी और स्टोर्स तक सामान पहुंचेगा तो क्या खरीदने वाले मुतमईन होंगे, क्या वो खुश होंगे? इन सब इश्यूज पे बात करने के लिए आज हमारे मौजूद हैं उमर लोधी साहब, जो मैनेजिंग डायरेक्टर यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू सो मच। सर, सवाल तो आई थिंक आपने सुन ही लिया होगा, जैसे आप आई कुड सी द एक्सप्रेशन चेंजिंग ऑन योर फेस एट द एंड ऑफ द इंट्रो, कि सबसे पहले तो यही सर सवाल लोग पूछ रहे हैं, क्योंकि शिकायत सबसे बड़ी ये होती है कि एक तो कतारें बहुत लग जाती हैं यूटिलिटी स्टोर्स पे, लोगों को दिक्कत बहुत होती है, और फिर वो अगर कहीं पहुंच जाए सामान तक और खरीद भी लें तो उसका मयार अच्छा नहीं होता। ये आप कैसे इंश्योर करेंगे? जी थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी ओवर। मैं जी पिछले 8 माह से आई हैव बीन द मैनेजिंग डायरेक्टर फॉर यूटिलिटी स्टोर्स, और 8 फरवरी से लेके 8 जनवरी से लेके 8 फरवरी तक हमें ऑलरेडी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से एक रिलीफ पैकेज मिला, जिसको हम रन किया, और यूटिलिटी स्टोर की हिस्ट्री में हमने पहली दफा 4 वीक्स में 7 अरब की सेल की। सही। रिपीट 7 बिलियन इन 4 वीक्स। सही। जिसमें आटा, दाल, चीनी, घी और इसके अलावा बाकी भी जो हाउस होल्ड प्रोजेक्ट्स एक महीने के अंदर कोई लाइनें नहीं लगी। सही। कोई बदनजमी नहीं हुई, कोई ये नहीं हुआ कि लोगों को स्टॉक ना मिल रहा हो, कोई ऐसी चीज नहीं, कोई शिकायत भी नहीं हुई। आई कैन से 90%, 95% कोई शिकायत नहीं हुई। वैसे अगर आप किसी भी इवन प्राइवेट भी लेट्स से आप किसी बड़ी कैश एंड कैरी जो इंटरनेशनल कैश एंड कैरी, अगर वहां भी प्रमोशन होती है तो लाइनें वहां भी लग जाती हैं। लेट्स से उधर अगर आटा, टीवी या कोई चीज सस्ती होती है तो मैं वहां रहा हूं, वहां भी लाइनें लगती हैं। सही। तो लाइनें लगना कोई अचंभे की बात नहीं। हाँ जी, कमोडिटीज के लिए आई एग्री नहीं लगनी चाहिए। सही। बट अगर रेट का डिफरेंस होगा, लोगों की कैपेसिटी उस लिहाज से स्टोर की कैपेसिटी ज्यादा लोग आ जाएंगे तो थोड़ा लाइन लगना, शायद यूरोप में ये बुरा नहीं है, हमारे मुल्क में लाइन लगने में शायद मुश्किलात देखी जाती, बट हम अपने आप बेसिकली कह रहे हैं कि अगर लाइन लगती है तो वो आपकी कामयाबी है। वो इस वजह से कामयाबी में उसमें खुश नहीं होगा, लेकिन अगर लाइन लगती है उस पर यह नहीं है कि जी हम कोई खुशी से लगाएंगे, उसका इसका मतलब है कि आप कुछ डिलीवर करने की ताकि आपके पास लोग आ रहे हैं, ये एक टाइम। लेकिन यस, लाइन लगने के हक में मैं नहीं हूं। कल को कहेंगे जी ये कह रहे हैं लाइन लगती है, लेकिन मैं इसलिए 7 अरब का मैंने इसलिए भी जिक्र किया कि अगर मेरे पास सही प्रोडक्ट और प्राइसिंग नहीं होती और कोई भी इस महीने बता दे कि अगर हमारी लाइन लगी हो या क्वालिटी में प्रॉब्लम है, तो मैं 7 अरब रुपए की 4 वीक्स में सेल नहीं कर सकता था। बिल्कुल सही सर। सर, अगर आप बुरा ना माने तो हम अली अकबर साहब से बात करेंगे, हमारे ब्यूरो चीफ हैं डॉन न्यूज पेशावर में, उनसे पूछते हैं कि पेशावर के अंदर क्या सूरत हाल है। वेलकम टू द शो अली अकबर साहब।
شکریہ عرفہ. جی علی اکبر صاحب، عمر لودھی بھی ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں. آپ سے ہمیں یہ جاننا تھا کہ پشاور میں اس وقت کتنے یوٹیلیٹی سٹورز ہیں اور کیا آپ کے پاس اطلاعات ہیں کہ وہاں آج وہاں کتنی اشیاء مہیا ہیں، کن قیمتوں پہ ہیں اور کیا لوگ اس سے مطمئن ہیں؟ پشاور میں یوٹیلیٹی اسٹور کی تعداد تو ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے تو کافی جو پہلے بہت زیادہ ویرائٹی اویلیبل ہوتی تھی تو وہ کافی حد تک کم ہو گئی ہے، اور اب گزشتہ جو ہے 10-15 دن سے جو ہے تھوڑا سا ریلیف ملنا شروع ہو گیا ہے. اور میں خود بھی 2-3 دفعہ جو صدر میں اور آس پاس کے 2-3 یوٹیلیٹی اسٹور ہے تو اس کا چکر لگا گیا ہوں. اور آج کی بات ہے کہ کل سے چینی غائب جو ہے یوٹیلیٹی اسٹور سے. کسی بھی یوٹیلیٹی اسٹور پہ جو ہے چینی دستیاب نہیں ہے. جب سے جو ہے یہ 70 روپے 68 روپے کی بات چلی ہے تو اس کے بعد پشاور کے تمام یوٹیلیٹی اسٹور سے جو کہ سب سے زیادہ ضروری چیز ہے اور عوام جو ہے وہ مارکیٹ سے 85-87 روپے پہ جو ہے وہ چینی خرید رہے ہیں. یہ تو چینی کی بات ہے. اس کے ساتھ ساتھ آٹا جو کہ سستا آٹا مل رہا ہے یوٹیلیٹی اسٹور پہ، لیکن کافی محدود پیمانے پہ اویلیبل ہوتا ہے، اور جب 12-1 بج جاتا ہے تو اس کے بعد مطلب جو ہے آٹا بھی نہیں مل رہا. تو چیزیں ریلیف تو ہے لیکن مطلب اویلیبلٹی چیزوں کی نہیں ہے پشاور کے اندر. بہت بہت شکریہ علی اکبر صاحب، آپ نے ہم سے بات کی. جی سر، جسٹ برنگنگ سم آف دا کنسرنس ٹو یو کہ یہ مسائل آپ کو رہیں گے کیونکہ وہی بات ہے کہ پیکیج بڑا ہے شاید، اور یوٹیلیٹی سٹورز کے مسائل بھی بہت رہے ہیں ماضی میں. ایک جنرل پرسپشن یہ بن گیا تھا کہ یہ بالکل غیر مؤثر ہو گئے ہیں. تو بلکہ اسی حوالے سے جو انہوں نے بھی کامنٹس کیے، اور آپ نے جو 7 بلین کا ذکر کیا جسٹ آؤٹ آف انٹرسٹ، اگر اس سے پچھلے مہینے کی سیلز کتنی تھی ٹو گیٹ این آئیڈیا کہ کتنا فرق ڈالا ہے آپ نے؟ کلوز ٹو بلین، 740 ملین. صحیح 740 million. Million. Okay. So we went 800% up. صحیح 800 تقریباً 802% ہماری ان کے اپنے ویوز ہیں which I respect. جہاں تک آٹا چینی میں ترسیل میں تھوڑی بہت ضرور ایک اپس ہو سکتے ہیں بیکاز پرائز ڈفرنس بہت ہے. 68 ورسز خود انہوں نے کہا 85-86. یس ہونا نہیں چاہیے، آئیڈیلی اسپیکنگ نہیں ہونا چاہیے، پر ترسیل میں کوئی گیپ آ سکتا ہے تو مے بی کسی سٹورز پہ نہ ہو، تو اس میں امپروومنٹ کی ڈیفینیٹلی ضرورت ہے. آٹا آئی کین چیلنج، آٹے کا کوئی ایشو نہیں ہے ہمارا، گھی کا کوئی ایشو نہیں ہے، دالوں کا کوئی ایشو نہیں ہے. اب دو کہ اس پہ ہمیں اپنے آپ کو گیئر اپ کرنا ہے، یہ میں ایز اے پری کرسر پہلے ہی کہہ رہا ہوں. لیکن جب آپ 68 ورسز 85 کا ڈفرنس ہوگا تو آپ خود امیجن کر سکتے ہیں کہ کتنی ترسیل اس کی سیل تیز ہو جائے گی، اور اس کے لحاظ سے ہمیں اس کے ریپلینشمنٹ ہم ایکسپیکٹ نہیں کرتے، تو اتنی ہمارے بٹ ہمارا فرض ہے کہ جو بھی کسٹمر کی ریکوائرمنٹ اس کو پوری کریں اور ہم پوری کریں گے. اور اتنی نیگیٹو سچویشن نہیں ہے جتنی خدا را پینٹ کی جا رہی ہے. چلے سر، وہ تو ایز آئی سیڈ کہ حکومت میں آپ ہیں، دفعہ آپ کو لگے گا کہ تنقید بہت ہو رہی ہے، بٹ دیٹس پارٹ آف دا جاب. ناظرین، یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم عمر لودھی صاحب سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ناظرین، ہم گفتگو کریں عمر لودھی صاحب سے یوٹیلیٹی سٹورز کے حوالے سے. عمر صاحب، کچھ شکایات تو آ رہی ہیں کہ چینی ابھی تک نہیں پہنچی، پر پہلے یہ بتائیں کہ جو وعدہ آپ جہانگیر ترین صاحب نے اگلے دن ٹی وی پہ کیا ہے کہ سستی چینی فراہم کی جائے گی شوگر مل سے، کیا وہ پہنچ رہی ہے ابھی یوٹیلیٹی سٹورز پہ، یا ابھی وہ پیپر ورک میں چیز پھنسی ہوئی ہے؟ جی پرسوں کی ڈیولپمنٹ ہے. شوگر مل ایسوسی ایشن آف پاکستان دے ہیو انہوں نے اگری کیا کہ ہمیں 1 لاکھ ٹن چینی دی جائے گی ایٹ 70، جس پہ جہانگیر صاحب نے آن ایئر آپ کے کولیگز کے ساتھ انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ دی کہ میں اپنا جو کوٹا ہے 20,000 کا وہ 67 پہ دوں گا. اچھا، وہ مطلب کہ شوگر ملز ایسوسی ایشن سے وہ بھی اور کم دیں گے. تو دیٹس بینگ آنرڈ انشاءاللہ. وہ ہمیں یہ پرسوں کی بات ہے جی بالکل. ایک دن تو ایک دن میں تو آف کورس ہمیں ان سے کانٹیکٹ کرنا، پھر لفٹ کرنا.
1 लाख टन शुगर को लिफ्ट करना, सेल्फ ट्रांसपोर्टेशन अरेंज करना। सर ट्रांसपोर्टेशन के यूटिलिटी स्टोर्स की अपनी होती है और हाउ नहीं? अच्छा जी नहीं, हमारी अपनी ट्रांसपोर्टेशन है, जो हमारे वेंडर्स होते हैं वो हमें पहुंचाते हैं, और जहां तक चीनी की है ये हम वेंडर्स जो ट्रांसपोर्टर्स है उनको कॉन्ट्रैक्ट देते हैं इन अ टेंडर, जिसकी लॉस बिड होती है, देन वो हमारा देन वो हमें वो क्वांटिटी लिफ्ट करके देता है। ठीक है सर, इसी तरह बात करते हैं हमारे तासुर सुबहानी साहब से, हमारे नुमाइंदा हैं डॉट न्यूज के मुल्तान में। तासुर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी सर, आप भी हमें जरा बताइएगा कि मुल्तान के अंदर कितने यूटिलिटी स्टोर्स हैं इस वक्त? जी बिल्कुल आरफा, मैं आपको बताऊं कि अगर मुल्तान जो रीजन है उसकी बात करें जिले के अंदर, तो मुल्तान में टोटल जो है वो 80 जो है वो यूटिलिटी स्टोर मौजूद हैं। अगर 80 जो है वो जिले के अंदर हैं, जबकि यही बात की जाए तो मुल्तान सिटी के अंदर जो है वो 40 स्टोर जो है वो यूटिलिटी स्टोर यहाँ पर मौजूद हैं, जिनकी तादाद जो है अगर आबादी के हिसाब से देखा जाए तो बहुत कम नहीं बल्कि इंतहाई कम है। 50 लाख से ज्यादा आबादी का शहर है मुल्तान, लेकिन इसके बावजूद जो यूटिलिटी स्टोर हैं उनकी तादाद जो है वो एक यूसी में जो है 5-5 यूसीओं में एक स्टोर मौजूद है। कुछ यूनियन कौंसिल ऐसी हैं जहाँ पर बिल्कुल यूटिलिटी स्टोर मौजूद ही नहीं है। और सर वहाँ अगर आप देखें कि अशिया जो फराहम की जा रही हैं, क्या तादाद काफी है? जो लोग वहाँ जा रहे हैं क्या वो मुतमईन होकर निकलते हैं? आरफा, मैं आपको बताऊं कि जैसे हमने तादाद को मेंशन किया है, तो जो मजदूर आदमी है वो ही रोजाना जो है डेली बेसिस पे वो ये खरीदारी जो है वो सस्ती अशिया खरीदने की कोशिश करता है, लेकिन जब उसको अपने इलाके में ये सस्ती अशिया नहीं मिलती, क्योंकि जो यूटिलिटी स्टोर हैं इनका डिस्टेंस बहुत ज्यादा है, एक टाउन के अंदर ज्यादा से ज्यादा जो है वो 2 स्टोर मौजूद हैं, जिसके बाद जो मजदूर तबका है उसको वहां तक जाने के लिए काफी टाइम लगता है, क्योंकि सिर्फ 5 से 10 या 20 रुपए जो कि रिलीफ दिया जा रहा है वो सारा रिलीफ उसका जो है वो किराए की मद में जो है वो निकल जाता है। अगर उनको घरों के नजदीक उनके जो जहाँ पर वो मजदूरी करते हैं या जहाँ पर उनके घर हैं वहां पर स्टोर मिल जाए तो शायद जो है वो इनको ज्यादा रिलीफ मिलेगा, क्योंकि सारा जो उनका जो बचत उनको होती है वो सारी उनकी ट्रैवलिंग में निकल जाती है। बिल्कुल सही, बहुत बहुत शुक्रिया सर। जी उमर साहब, ये जो आप लोग कह रहे हैं कि आप तादाद बढ़ाएंगे, मगर उसमें वक्त जो लगेगा और जो कैपेसिटी है यूटिलिटी स्टोर्स, बिकॉज ऑब्वियसली ये भी काम शायद आप ही करेंगे जो ये कामयाब नौजवान प्रोग्राम है या और स्टोर्स खोलने, ये इतनी आसानी से हो जाएगा जितना पेपर पे तो लुक्स वेरी नाइस कि आप इतने बढ़ा लेंगे स्टोर्स की तादाद? आई थिंक आपके रिपोर्टर का बड़ा वैलिड पॉइंट है जी। हम 4000 स्टोर हैं, वी आर द बिगेस्ट, सबसे बड़ा रिटेल नेटवर्क पाकिस्तान में यूटिलिटी स्टोर का, और इवन आई वुड से कि साउथ एशिया में सबसे बड़ा नेटवर्क, एक सिंगल नेटवर्क कंबाइन, यस देयर आर सिंगल नेटवर्क वो यूटिलिटी स्टोर का वो 4000 पे। एक तो ये क्लियर करता चलूं कि यूटिलिटी स्टोर सोशो इकोनॉमिक क्लास ए और बी के लिए नहीं है। अगर आपकी 50 लाख की मुल्तान की आबादी है तो उसके लिए वो सोशल वो बना ही नहीं है, वो मेरे आपके लिए नहीं है, तो आप वो निकाल दीजिए। उसके बाद प्लीज उस आबादी में से बच्चों को भी जरूर निकाल दीजिएगा, ठीक है जी। बट उन्हीं के माँ बाप तो खरीदते हैं। मैं जाता हूँ सोशल इकोनॉमिक क्लास में कि जो बच्चे हैं वो ए और बी, उनके भी बच्चे, उनको भी निकाल दीजिए, सो वो फैमिली पूरी निकल जाती। 30-35% ऑफ द एक्चुअल पॉपुलेशन जो पॉइंट इनका वैलिड है। मैं स्टैट्स से आपको प्रूव करने की कोशिश, जो लोग ये काफी कॉमनली मुझसे ये सवाल पूछा, मेरा जवाब उनको सिर्फ ये है, यस देयर इज अ रिक्वायरमेंट टू कि इंक्रीज करें, इसमें कोई दो राय नहीं है। बट जब आप कहते हैं ना पूरे शहर की इतनी पॉपुलेशन और उसके लिए सिर्फ 50 है, खुदा रहा उसको जरा थोड़ा सा फेयर इनफ, दैट्स बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि उसको हमें पर्सपेक्टिव में डालने, बिकॉज अब जब एक पूरा हाथी के पांव में सबके पांव वाली बात है कि आप उसमें सब कुछ डाल दें तो दैट वो लॉजिक नहीं बनती। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल। तो अगर वो निकाल दें, हमारी इंप्रूवमेंट की जरूरत है। डिस्टेंस ही इज राइट कि वो उसकी है। हमारी अब कोशिश ये है कि इट्स अ टॉल क्लेम कि 2 साल में 50,000, अल्लाह करे हम कर सके, लेकिन अगले 1.5 से 2 माह में हमें उम्मीद है कि हम एटलीस्ट 2000 स्टोर इमीडिएटली कामयाब नौजवान के बैनर के अंदर, लेट्स कॉल देम यूथ स्टोर, जो 2 महीने में इंशाल्लाह हम 2000 से 2100-1300 स्टोर के करीब। सर पर ये आप कैसे करेंगे? आई मीन मैं आपको बताता हूँ। हमारी कुछ ऑलरेडी एग्जिस्टिंग फ्रेंचाइजेस हैं, वी विल इम्प्रूव देम
جو فروز آؤٹلیٹس آپ کے پاس ابھی بھی ہیں وہ رجسٹر. فار ایگزامپل میں ایک ریموٹ ایریا میں آؤٹ لیٹ لی اور وہ فریز پڑی ہے, لائسنسی ہے بٹ اس کو, اور اس کے پاس پیسے نہیں تھے. اب اس کو لون ملے گا, جب اس کو 5 لاکھ روپیہ فری آف انٹرسٹ گورنمنٹ آف پاکستان لون دے گی, اس کے لیے تو عید ہے جی, اور وہ اسی بزنس کو ریوائیو کرے گا وچ از اے ڈورمنٹ بزنس. صحیح. تو یہ ایک امیڈیٹ ہمیں جس کو کہتے ہیں امپیٹس مل جائے گا. صحیح. تو یہ سوری اف آئی کین جسٹ کلیریفائی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ کے پاس ایگزسٹنگ لسٹ ہے فرینچائزز کی مگر وہ کام نہیں کر رہے, پہلے تو آپ ہاں کہ یہ تو مطلب کہ لسٹ آپ کی اپنی ہے, آپ انتظار نہیں کریں گے کہ کوئی لون مانگے گا پھر آپ اس کو ویٹ کریں گے. میں یہ صرف جی ایگزیکٹلی. ایک تو یہ ہے. دوسرا ہے بہت سے نوجوانوں میں, آئی ایم فارگیٹنگ دا نمبر, جنہوں نے اپلائی کیا ہے, کامیاب نوجوان نے, جہاں وہ کھولنا ہی ریٹیل سٹور ہے, آلریڈی آن لائن اپلائی کر دیا ہے, ان کی سفٹنگ ویٹنگ جو پروسیس ہے وہ آلریڈی ان پروگرس ہے, فرام نادرا, فرام بینک, جو کچھ بھی ہے. تو ان کو امیڈیٹ لون ملے گا. ہم نے لوکیشن دیکھنی ہے. اٹس گوئنگ ٹو بی اے ٹف ٹاسک, مشکل ہوگا, بہت تیز ہمیں اس پہ کام کرنا پڑے گا, لیکن ایگزسٹنگ تو امیڈیٹلی کنورٹ ہو جائیں گے. اس کو صرف ہم نے بریکنگ اور اس کی فیشیا ٹھیک کرنا ہوگا. پروڈکٹس ہم آلریڈی پرچیز کریں گے اور ڈلیور کر دیں گے. سر پھر وہ ایک سوال کہ یہ جو آپ اتنا آسان بنا رہے ہیں کہ ویٹنگ بہت جلدی ہو جائے گی, لون مل جائے گا, عموماً پاکستان میں یہ ریڈ ٹیپ کے اوپر کافی وقت لگتا ہے, اتنا آسان ہوتا نہیں ہے. تو کیا اس کو صرف اگر آپ پش کر رہے ہیں یا پرائم منسٹر صاحب جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ یہ ہو جائے, would you be able to do it? Because سب سے زیادہ پاکستان تحریک انصاف کو تو بیوروکریسی اور پیپر ورک پہ ہی تو مسائل ہو رہے ہیں. جی اس پہ شاید دیکھیں پرائم منسٹر خود اس میں بہت مائنیوٹ لیول پہ اس میں انوالوڈ ہیں, اور جہاں تک اس کو ڈیلیور کرنے کا یہ ہے کہ جب ہمارے ایگزسٹنگ کے پاس ہوگا تو اس میں ڈیو ڈیلیجنس کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ میں اگر عمر اور میرے پاس یہ اسٹور ایگزسٹ کرتا ہے, میں لائسنسی بھی تھا, اس کا ایڈریس بھی پتا ہے, وہ تو آپ نے کہا وہ تو آسان ہے, 1600 1500 اس میں کوئی ویریفیکیشن. اس میں انفیکٹ اس میں سب سے اچھی بات یہ ہے کہ ایک انسیکیور لینڈنگ کو ہمارے تھرو جانے سے ایک سیکیور لینڈنگ ہو جائے گی. سر کتنے ایسے ڈورمنٹ سٹورز ہیں آپ کے پاس جن کو آپ لوکنگ ایٹ جی 1600 1500 ود امیڈیٹ افیکٹ انشاءاللہ. وہ ہم نے اس کی کچھ کلیئرنس کے لیے ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. This is I'm not the decision maker. صحیح. So اس لیے just put the record straight. اس میں of course عثمان ڈار صاحب would be the one who will be making the decision because the money is his. We will definitely facilitate and join. ان کے ساتھ ہم اپنا آپ ان کے ساتھ ہی کام کریں. بہت بہت شکریہ سر, آپ آئے, آپ نے ہمارے سوالوں کا جواب دیا. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور جب بریک سے واپس آئیں گے تو ہم چلیں گے بلوچستان, جہاں بولان یونیورسٹی کے طلباء کو اور کچھ سٹاف ممبرز کو اگلے دن احتجاج کرنے کے بعد پکڑا گیا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے آخری حصے میں ہم ذکر کریں گے کہ گزشتہ روز کوئٹہ میں گرفتار ہوئے بولان میڈیکل یونیورسٹی کے طلباء اور آل پاکستان کلرکس ایسوسی ایشن کے عہدیدار. بولان میڈیکل کالج کے اندر فیسوں کے اندر اضافے اور فیسلٹیز کے حوالے سے احتجاج کر رہے تھے طلباء, اور جو کلرکس تھے وہ ان کو تنخواہ نہیں مل رہی تھی, اس کے لیے وہ بھی احتجاج کر رہے تھے, اور ان کو بلوچستان یونیورسٹی کے باہر سے پولیس نے گرفتار کیا. اب تک جو ہے یہ اطلاع سامنے آ چکی ہے کہ ان کو غالباً ریلیز کر دیا گیا ہے, مگر اس سارے واقعے کے اوپر اور جو پٹائی ہوئی اور جو فوٹیجز یا ہم نے دیکھی اس حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں علی شاہ صاحب, جو بیورو چیف ہیں ڈان نیوز کوئٹہ. ویلکم ٹو دا شو سید علی شاہ صاحب. بہت شکریہ عارفہ. جی سر, پہلے تو ہمیں یہ بتائیں کہ بچے جو یہ بولان میڈیکل یونیورسٹی کے احتجاج کر رہے تھے تو وہاں پولیس کیسے پہنچی؟ ان کو ان کے ساتھ بھی کہا جا رہا ہے کہ تشدد کیا گیا. دیکھیں پہلے یہ جو گرفتاریاں ہوئی ہے یہ بولان میڈیکل کالج کے قریب یا اندر نہیں ہوئی ہیں. یہ طلباء طالبات اور آل پاکستان کلرکس ایسوسی ایشن ان کے جو ایکٹیوسٹ تھے یہ یہاں پر بلوچستان اسمبلی کا کل اجلاس تھا, اپوزیشن نے ریکویزٹ کیا تھا. یہ جتنے بھی لوگ تھے طلباء طالبات اور جو ملازمین تھے یہ بلوچستان اسمبلی کے باہر احتجاج کرنا چاہتے تھے, چونکہ بلوچستان اسمبلی کو جو ایڈمنسٹریشن ہے اس نے ریڈ زون ڈکلیئر کیا ہے.
بہت کم لوگ جو ہیں وہاں پر ان کو جانے کی اجازت دی جاتی ہے، وہاں پر احتجاج کرتے ہیں. کل یہ جو ہی احتجاج کرنے کی انہوں نے کوشش کی، اس کے بعد آپ نے جس طرح خود بھی ذکر کیا، وہاں پر جو پریزنرز وین تھے، پولیس اہلکار کھڑے تھے، انہوں نے وہاں سے کوئی 100 کے قریب جو طلباء تھے ان کو گرفتار کیا. ساتھ ہی جو آل پاکستان کلرکس ایسوسی ایشن کے عہدیدار تھے یا ان کے ایکٹیوسٹ تھے ان کو گرفتار کیا. کل رات گئے تک پھر وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان اور بلوچستان حکومت کے جو دیگر ذمہ داران ہیں انہوں نے پولیس کو احکامات جاری کیے اور 100 سے زائد جو گرفتار یا ملازمین تھے یا جو طلباء تھے ان کو پھر رات گئے تک ریلیز کیا. تو اس وقت یہ سارے رہا ہو چکے ہیں. جہاں تک ان کے مطالبات کی بات ہے، نہیں سر، پر پہلے یہ بتائیں کہ اگر ایشو یہ ہے کہ ریڈ زون کے اندر احتجاج ہو نہیں سکتا، تو جب یہ 100 کے قریب بچے وہاں پہنچ گئے اور اکٹھے ہو گئے تو اس سے پہلے کیوں نہیں ان کو روکا؟ جب وہ اکٹھے ہو گئے اور احتجاج کر رہے تھے تو اس وقت مار پیٹ کرنی اور پھر وہاں سے ان کو جیل لے کے جانا، یہاں تک نوبت کیوں پہنچی؟ میرے خیال میں یہاں تک تو نوبت نہیں پہنچنی چاہیے تھی، اور انتظامیہ ہے یا پولیس ہے یا جو ضلعی انتظامیہ کے ذمہ داران ہیں، ڈپٹی کمشنر ہے یا جو بھی ہے، ان کو میرے خیال میں اجازت دینی چاہیے تھی. طالبات تھی، طلباء تھے یا جو ملازمین تھے، یہ اگر احتجاج کرتے، بہت سمپل مسئلہ تھا. کوئی اپوزیشن یا حکومتی اراکین کے لوگ 7-8 اراکین اسمبلی وہ ان کے پاس آ جاتے یا اپنا چارٹر آف ڈیمانڈ پیش کرتے، میرے خیال میں خیر خیریت ہوتا. لیکن کل کیا کیا پولیس نے طاقت کا استعمال کیا، ان کو روکنے کی کوشش کی. اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ امیجز جو ہیں یا ویڈیوز سوشل میڈیا پہ آئیں، فارمل میڈیا پہ آئیں، تو اس سے میرے خیال میں ٹھیک نہیں ہوا. یہ صحیح روایت نہیں ہے. ہاں یہ بھی میں بتا دوں، کوئی طالبات کو پولیس نے گرفتار نہیں کیا، البتہ جو احتجاج کرنے والے طلباء تھے ان کو میرے خیال میں گرفتار کرنا ٹھیک نہیں تھا. ویسے یہ احتجاج کوئی کل والا مسئلہ نہیں ہے. یہ تو سر کوئی حکومت، چیف منسٹر صاحب یا جو باقی جو عہدیدار ہیں، کوئی انہوں نے مذمت کی یا صرف انہوں نے خاموشی سے یہی ایفرٹ کیا کہ یہ لوگ چھٹ جائیں اور ان کو ریلیز کروا دیا؟ خاموشی سے انہوں نے یہی ایفرٹ کیے کہ ان کو ریلیز کروا دیے. کل رات گئے تک کوئی اس طرح کی انہوں نے مذمت نہیں کی ہے. البتہ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان چونکہ ہمیشہ ٹویٹر پہ بڑے ایکٹیو رہتے ہیں، کل میں ان کا ایک ٹویٹ دیکھ رہا تھا کہ جی آپ اپنی جو سٹڈیز ہے اس پر توجہ دیں، یہ اس سلسلے کو آپ اس طرح چھوڑ دیں. کوئی 2 روز قبل طلباء، طالبات اور ملازمین جو ہے، یہ وزیر خزانہ بلوچستان میر ظہور بلیدی کے توسط سے انہوں نے وزیر اعلیٰ بلوچستان سے بھی ملاقات کی. ہم تو یہ سن رہے تھے کہ کوئی بریک تھرو ہو گیا ہے، ان کے تمام مسائل حل ہو گئے ہیں، لیکن کل اچانک پھر اس طرح کا واقعہ جو ہے وہ رونما ہوا. تھوڑا سا میں آپ کو بتا دوں، جو یونیورسٹی بولان میڈیکل یونیورسٹی ہے، اس کے ایشوز تھوڑے سے کچھ کمپلیکیٹڈ ہے. 1970 کی دہائی میں بولان میڈیکل کالج بنا، پھر 2015 تک یہ 45 سال تک اس کا سٹیٹس جو تھا یہ کالج کا سٹیٹس تھا، یعنی اس کا انتظامی اور مالیاتی جو کنٹرول تھا وہ بلوچستان حکومت کے پاس تھا. لیکن سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان ڈاکٹر مالک بلوچ کے دور میں اس کالج کو یونیورسٹی کا درجہ دے دیا گیا. اب یونیورسٹی چونکہ آپ کو خود پتہ ہے ہائر ایجوکیشن کے پاس ہے، ایک آٹونومس باڈی ہے. اب آٹونومس باڈی جو ہے وہ اپنے فیصلے خود کرتی ہے. اب جو کلرکس ہے وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پینشن کا کیا ہوگا، ریٹائرمنٹ کا کیا ہوگا، سروس سٹرکچر کیسا ہوگا، ان کے یہ ریزرویشنز ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں کافی عرصے سے تنخواہیں نہیں مل رہی ہے. میں نے وائس چانسلر سے بات کرنے کی کوشش کی لیکن ان سے بات نہیں ہو سکی، اویلیبل نہیں تھے. لیکن جو طلباء ہیں، ان کا بھی بیسکلی جو HEC کی طرف سے فنڈز کم آ رہے ہیں اس کی وجہ سے مسائل پیدا ہوئے ہیں. وہی مسئلہ ہے، مین مسئلہ جو ہے وہ فنڈز کا ہے. فیسوں میں اضافہ کیا گیا ہے، جو اسکالرشپس ہے ان میں کمی کی گئی ہے. ظاہر ہے جو یونیورسٹی انتظامیہ کے لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے ہیں. جی بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.